अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, मेरे प्यारे बुजुर्गों, मेरे नौजवानों, आप सबको मेरे दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूं। और आज मैं आपके लिए एक ऐसी जबरदस्त खुशखबरी जो है लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं, जिसका यकीन करें पूरे मुल्क में लाखों लोग जो हैं वो बेसब्री से इंतजार कर पा रहे थे। आपने दिल थाम के इसको सुनना है, क्योंकि बात इतनी बड़ी है कि सुनकर आपका दिल जो है वो खुश हो जाएगा, चेहरे पर आपके मुस्कुराहट आ जाएगी और आपके दिल से यही दुआ निकलेगी कि अल्लाह करे ये बंदा हमेशा के लिए आपके लिए काम की खबरें जो हैं वो आपको देता रहे। तो जनाबे आला, अब वो वक्त आ गया है जब बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और बेनजीर कफल प्रोग्राम की तमाम किस्तें, जी हाँ व्यूअर्स, तमाम किस्तें अब आपको बैंकों की लाइनों में धक्के खा खा के, गर्मी सर्दी में खवार होके या रिटेलर के सामने मिन्नते करके नहीं लेना पड़ेंगी, बल्कि अब आपको ये पैसे जो हैं वो बराह रास्त अपने इजी पैसा या जैज कैश अकाउंट में बैठे बिठाए घर के कमरे में पंखे के नीचे चाय के मजे लेते हुए आप इजीली वसूल कर सकेंगे। और यही नहीं, बल्कि जो लोग नए ऐल हुए हैं उनके लिए भी जबरदस्त खुशखबरियां आई हैं। एक नहीं, दो नहीं, बल्कि पूरी 3 किस्तें जो हैं वो उन्हें मिलने वाली हैं। तो ये उनके लिए गुड न्यूज है, तो उनको खुश हो जाना चाहिए, वो भी अभी से। जी हाँ व्यूअर्स, अभी से। बस थोड़ा सा आपने ध्यान से मेरी बातों को गौर से सुन लेना है और उन पर अमल कर लेना है, वरना आपको खाली हाथ जो है वो बैठना पड़ सकता है। इसलिए इस बातों पर आपने अमल करना है। अब देखें व्यूअर्स, बात सीधी सी है। हुकूमत ने ये फैसला किया है कि अवाम को आसानी दी जाए, उनका वक्त को बचाया जाए, उनके वक्त की कदर की जाए और उनकी इज्जत नफ्स का खास ख्याल रखा जाए। इसलिए अब ये नया सिस्टम जो है वो शुरू होने जा रहा है। अब आपकी तमाम तर BISP की किस्तें जो हैं वो डिजिटल वॉलेट में ट्रांसफर किए जाएंगी। अब ये डिजिटल वॉलेट क्या होता है, सीधी जबान में बताऊं तो ये वही इजी पैसा, जैज कैश या फिर मुख्तलिफ बैंकों के मोबाइल अकाउंट होते हैं, जिनसे आप अपने फोन पर ही अपनी रकम जो है वो वसूल कर सकते हैं, वो भी बहुत ही आसानी के साथ, और निकाल भी सकते हैं और इस्तेमाल भी कर सकते हैं और दूसरे लोगों को ट्रांसफर भी कर सकते हैं। और सबसे मजे की बात यह है कि अब आपको कोई कटौती देने की कोई जरूरत नहीं है, कोई आपसे 200 या 500 नहीं काटेगा। अब आपको पूरा आपका हक जो है वो मिल पाएगा। अब यहाँ पर बहुत सारे सवालात जो हैं वो उठते हैं, जैसे क्या सबको ये सहूलत मिल पाएगी, क्या पहले से जो अकाउंट बने हुए हैं उन्हीं में ये पैसे आएंगे या नए अकाउंट आपको खुलवाने पड़ेंगे। तो सुन लीजिए, बिल्कुल नए अकाउंट खुलवाने की आपको बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। इससे पहले वाली वीडियोस में मैंने बोला था, लेकिन तस्दीक हुई है। अगर आपके नाम पर पहले से कोई इजी पैसा या जैज कैश अकाउंट बना हुआ है और वो एक्टिव भी है, तो इंशाअल्लाह वही आप इस्तेमाल कर सकेंगे। बस शर्त ये है कि वो सिम आपके अपने नाम पर मौजूद होनी चाहिए। वो नंबर जिससे आपने डायनेमिक सर्वे जो है वो करवाया था वही आपके पास मौजूद होना चाहिए और वो एक्टिव भी होना चाहिए, बंद ना हो, और आपका शनाख्ती कार्ड जो है वो वैलिड हो, यानी एक्सपायर ना हो। अब अगर ये सब कुछ है तो आपके मजे हो गए हैं, तो समझे आपकी किस्तें जो हैं वो आपके अकाउंट में आया करेंगी, आपको दर दर के धक्के जो हैं वो नहीं खाने पड़ेंगे। अब सुने एक और अहम बात जो है, ये जो नया सिस्टम है ये यकदम सारी आवाम के लिए शुरू नहीं होगा, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता फेज वाइज तमाम बेनिफिशरीज के लिए ये सहूलत जो है वो दी जाएगी और हर शख्स का अलग अलग डिजिटल वॉलेट जो है वो खोला जाएगा। और आपको किसी भी वक्त जो है वो मैसेज आ सकता है कि जनाबे आला आपका अकाउंट जो है वो ओपन कर दिया गया है, अब आप अपनी केस जो है वो इजीली अकाउंट में वसूल कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपकी भी जिम्मेदारी बनती है कि वक्तन फोक्तन अपना मोबाइल नंबर जो है वो आपने चेक करते रहना है। कहीं ऐसा ना हो कि मैसेज आ जाए और आपका नंबर बंद पड़ा हो और आपकी केस जो है वो किसी और की झोली में चली जाए, तो आपने ऐसा हरगिज बिल्कुल नहीं करना। तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, आप बातें हैं असल बात की जानिब कि ये 3 किस्तें जो हैं वो किन को मिलने वाली हैं, तो ये भी आपको बताते हैं।
جناب اعلیٰ وہ تمام لوگ جو پچھلی قسطیں کسی بھی وجہ سے نہیں لے سکے تھے، کسی پریشانی کی وجہ سے یا کسی سفر دوری کی وجہ سے وہ نہیں لے سکے تھے، جیسے کہ اکاؤنٹ کا مسئلہ تھا، شناختی کارڈ کا مسئلہ تھا، یا پھر فنگر پرنٹس کا مسئلہ آ رہا تھا، یا پھر کوئی اور تکنیکی رکاوٹ تھی، تو اب حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ ان سب کو 3 قسطیں جو ہیں وہ ایک ساتھ اکٹھی دی جائیں گی تاکہ ان کا نقصان پورا ہو سکے۔ اب اگر آپ ان میں سے ہیں تو مبارک ہو بھائی، آپ کو 13,500 روپے کی نہیں بلکہ تقریباً 41,500 روپے تک کی ادائیگی جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ اب یہ موقع آپ نے ضائع نہیں کرنا، کل سے قسطیں جو ہیں وہ جاری ہونا شروع ہو جائیں گی، تو آج ہی اپنے کاغذات، موبائل، شناختی کارڈ وغیرہ جو ہے وہ اپنے پاس تیار رکھنے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں پیسے چیک کرنے کے حوالے سے، کیونکہ یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے، لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ قسط آئی ہے یا نہیں آئی۔ اب سنیں ویورز، سب سے پہلا اور آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ نے وہی موبائل نمبر جو ہے وہ ایکٹیو رکھنا ہے جو آپ نے BISP سروے کے وقت دیا تھا۔ جب بھی آپ کی قسط جاری ہوگی تو اسی نمبر پر ایک میسج آئے گا، اور اگر آپ کے پاس وہ نمبر ایکٹیو نہیں ہے یا بند ہو گیا ہے تو فوراً جا کر وہی نمبر جو ہے وہ دوبارہ سے آپ نے ایکٹیو کروا لینا ہے، یعنی کہ سم دوبارہ سے رینیو کروا لینی ہے، کیونکہ اس کے بغیر آپ کو اطلاع جو ہے وہ نہیں مل سکتی۔ دوسرا طریقہ ہے کہ آپ قریبی BISP ریٹیلر سینٹر پر جا کر نادرا کی بایو میٹرک سینٹر کے ذریعے اپنی قسط جو ہے وہ چیک کروا سکتے ہیں، اور یاد رہے کہ آپ کی قسط لینے سے پہلے آپ نے چیک کروا لینی چاہیے، لازمی سے چیک کروا لینی چاہیے تاکہ آپ کی کسی قسم کی کٹوتی نہ ہو۔ تو کتنی قسطیں آپ کی آئی ہیں تاکہ کوئی پیسے آپ کے کاٹ نہ لے اور آپ کو مکمل رقم جو ہے وہ آپ کو مل پائے۔ تو ناظرین، آپ نے کرنا یہ ہے، تیسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ سمپل ہیلپ لائن پر کال کریں گے اور وہاں سے تمام تر ڈیٹیل جو ہے وہ اپنے آئی ڈی کارڈ سے ریلیٹڈ لے سکتے ہیں۔ اب سنیں ویورز، ایک دلچسپ بات جو ہے، حکومت کے مطابق اگر آپ لگاتار 3 قسطیں جو ہے وہ نہیں لیتے تو آپ کو نااہل قرار دیا جا سکتا ہے، یعنی کہ اس پروگرام سے باہر کیا جا سکتا ہے اور آپ کا ڈیٹا بھی بلاک ہو سکتا ہے۔ اس لیے یہ جو قسطیں کل سے جاری ہو رہی ہیں ان کو فوراً سے پہلے آپ نے وصول کر لینا ہے تاکہ آپ کا نام سسٹم میں موجود رہے اور ایکٹیو رہے، آئندہ بھی آپ کو اسی طرح پیسے جو ہیں وہ ملتے رہیں۔ اور بھائیوں، ایک بات دل سے کہہ رہا ہوں، یہ جو لوگ آپ کو کہتے ہیں کسی ویب سائٹ پر جا کے چیک کریں یا کوئی ایپ آپ نے انسٹال کرنی ہے اور سارا کچھ آپ کو پتا چل جائے گا، تو ان باتوں میں آپ نے نہیں آنا۔ حکومت نے اس وقت صرف 2 ہی طریقے جاری کیے ہیں، ایک جو ہے وہ BISP سینٹر سے جا کر آپ پتا کر سکتے ہیں، دوسرا جو ہے وہ ہیلپ لائن پر جا کر آپ پتا کر سکتے ہیں اور اپنے آئی ڈی کارڈ سے ریلیٹڈ تمام تر ڈیٹیل وہاں سے لے سکتے ہیں۔ تو ناظرین، اب آتے ہیں آخری اور اہم ترین حصے کی جانب کہ حکومت جلد ایک نیا ویب سائٹ جو ہے، ایک نیا ویب پورٹل جو ہے وہ جاری کرنے جا رہی ہے، جس کے ذریعے آپ گھر بیٹھے اپنی قسط جو ہے وہ آسانی کے ساتھ چیک بھی کر سکیں گے۔ جیسے وہ پورٹل لانچ ہوگا ہم آپ کو فوراً سے پہلے اس حوالے سے اطلاع دیں گے، اس لیے اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لینا ہے، گھنٹی کے نشان کو ضرور دبا لینا ہے تاکہ ہر نئی اپڈیٹ جو ہے وہ آپ تک فوراً سے پہلے پہنچ سکے۔ تو میرے پیارے ویورز، میرے پیارے نوجوانوں، آج کی ویڈیو میں ہم نے آپ کو بتایا کہ کس طرح سے آپ کی قسطیں جو ہیں وہ ایزی پیسہ، جیز کیش یا بینک اکاؤنٹ میں آیا کریں گی، کیسے آپ انہیں وصول کر سکتے ہیں، کن لوگوں کو 3 قسطیں جو ہیں وہ ملا کریں گی، اور پیسے چیک کرنے کے اصل اور مستند طریقے کیا ہیں۔ ہمیں پوری امید ہے کہ یہ معلومات آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوئی ہوں گی۔ اب جاتے جاتے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو ذرا سی بھی آپ کے لیے مفید بنی ہو، یا کچھ بھی نیا آپ کو سیکھنے کو ملا ہو، یا آپ کو لگا ہو کہ کوئی بندہ جو ہے وہ دل سے آپ کے لیے یہ سب باتیں جو ہیں وہ شیئر کر رہا ہے، وہ دل سے آپ کا فائدہ چاہتا ہے، تو پلیز اس چینل کو آپ نے سبسکرائب کر لینا ہے اور کمنٹس میں اپنی رائے آپ نے ضرور دینی ہے کہ آپ کو دفتر جا کے اکاؤنٹ کھلوانا بہتر لگتا ہے یا گھر بیٹھے آپ کو اکاؤنٹ کھلوانا بہتر لگتا ہے۔ اور ویڈیو کو اپنے ان دوستوں کے ساتھ لازمی سے شیئر کیجئے گا جو ابھی تک اس اپڈیٹ سے ناواقف ہیں۔ تو میرے پیارے ویورز، ملتے ہیں اسی طرح کے ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے بھائی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔